العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين وبعد سورة النبأ آية 31 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن للمتقين مفازا يقينا متقين کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے المتقین واو قاف یا اس کا مادہ ہے الوقایہ کہتے ہیں پریزرویشن کو حفاظت کو اور وقایتی کا معنی ہوتا ہے کسی چیز سے محفوظ ہونے کے لیے کوئی احتیاطی اور حفاظتی تدابیر کرنا کسی چیز کے مضر اثرات سے بچنے کے لیے جو پروٹیکشن سسٹم آدمی اپنے لیے منتخب کرتا ہے اس کو الوقایہ کہا جاتا ہے اور وقایقی کا یہ معنی ہے اور تقویٰ کس کو کہتے ہیں تقویٰ کا معنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی سے بچنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی سے ناراضگی کی وجہ سے جو مضر اثرات بندے پر دنیا میں اور آخرت میں نمودار ہونے والے ہیں ان سے اپنے آپ کو بچا لینا کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرض کردہ جو کام ہیں ان پر عمل کر کے اور جن کاموں سے روکا گیا ان سے روک کر تو یہ تقویٰ کی اصطلاحی ڈیفینیشن ہے مفازن کے آخر میں تنوین تعظیم کے لیے ہے مطلب بہت بڑی کامیابی اس لیے اس کا ترجمہ کیا گیا فا واؤ زا اس کا مادہ ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے کسی مصیبت سے چھٹکارا حاصل کرنا کسی مصیبت سے چھٹکارا حاصل کرنا یہ اس کا ایک معنی ہے اس کا دوسرا معنی یہ ہے کہ اپنے مقصود کو پا لینا جو چیز آدمی کا مقصود اور مطلوب ہوتی ہے جو اس کا پرپز ہوتی ہے اس کو پانے میں کامیاب ہو جانا تو گویا فوز کا معنی صرف اور صرف مصیبت سے چھٹکارا حاصل کرنا نہیں بلکہ اس سے آگے بڑھ کر کسی کامیابی اور مقصد کی چیز کو پا کر کامیابی حاصل کرنا حدائق و اعناب باغات ہیں اور انگور باغات اور انگور حدائق یہ حدیقۃ ان کی جمع ہے ہا دال قاف اس کا مادہ ہے اس ایسی چیز کو کہتے ہیں حدیقہ کہ جو کسی چیز کا گھیراؤ کر لے یا حدقہ کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو گھیر لینا اپنے محاصرے میں کر لینا حدیقۃ اس باغ کو کہا جاتا ہے جس کی چار دیواری ہو جس کی چار دیواری نہ ہو اس کو حدیقۃ نہیں کہا جاتا تو حدیقۃ کی جمع ہے حدائق اسی طرح یہ بھی کہا جاتا ہے کہ چار دیواری کے ساتھ ساتھ حدیقہ میں ضروری ہے کہ گھاس بھی ہو اگر اس میں گھاس وغیرہ نہ ہو یا گم ہو تو اس کو روضہ کہا جاتا ہے روضہ جس کی جمع آتی ہے تو یہ فرق ہے یہاں کے اعتبار سے واعناب اور انگور اعناب عنب ان کے جمع ہے انگور کو کہتے ہیں وکواعب اترابا اور دوشیزائیں ہوں گی اترابا اور دوشیزائیں اترابا ہم عمر کواعب کاف عین با یہ اس کا مادہ ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا ابھرا ہوا ہونا ہڈی کا جو ہر جوڑ ہوتا ہے ہڈی کا جہاں پہ جوڑ ہوتا ہے وہ ابھری ہوئی ہوتی ہے اگر دو ہڈیاں ہیں دونوں ہڈیوں کی آپ ایک جسامت کو دیکھیں جتنا ان کا سائز ہوگا جہاں پہ جوڑ آئے گا وہ ابھر جائے گی تو ہر ابھری چیز کو کعب کہتے ہیں اسی لیے کعب عربی زبان میں کس کو کہتے ہیں ٹخنے کو کیا کہتے ہیں کعب کیوں اس لیے کہ ابھرا ہوا ہے تو ابھری ہوئی چیز کو کعب کہتے ہیں اسی طرح سے اس میں شرف اور بزرگی کا معنی بھی پایا جاتا ہے کیونکہ جو چیز ابھری ہوئی ہوتی ہے نمایاں ہوتی ہے اور جو چیز نمایاں ہوتی ہے تو وہ اپنے حجم کے اعتبار سے ہو یا اپنے اوصاف کے اعتبار سے تو اس کو عزت و تکریم ملتی ہے تو کاعب کہتے ہیں دوشیزہ کو کاعب کہتے ہیں بالکل ایسی لڑکی جو جوانی کی دہلیز پہ بھی قدم رکھ رہی ہو تو اس کو کاعب کہتے ہیں اس کے نشیب و فراز اور اس کے نمایاں ہونے کی وجہ سے اتراب تا را با اس کا مادہ ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے ہم عمر جو ایک دوسرے کے برابر ہوں وکأسن دہاقا اور چھلکتے ہوئے پیالے ہوں گے جام ہوں گے کأسن کہتے ہیں ایسے کپ وغیرہ کو کہ جس میں پینے کی چیز موجود ہو اس کو کہتے ہیں کأسن جام جس میں صرف اگر خالی ہو وہ تو اس کو قادح کہتے ہیں
دیہا قاف دال ہا قاف، اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا بھرا ہوا ہونا. دہقل کأسر، اس نے برتن کو بھر دیا، اس نے اس جام کو گلاس کو بھر دیا. اسی طرح ما ان دہاق کہتے ہیں بہت زیادہ پانی کو. اسی طرح جو پیالہ جو کپ وغیرہ بھرا ہوا ہو اس کو بھی کأسن دہاق کہا جاتا ہے. تو یہاں مراد ہے کہ دہاقہ ایسے جام، دہاقہ جو چھلکتے ہوئے ہوں گے. چھلکتے کون سے جام ہیں؟ جو زیادہ ہو جائے. تو اس میں کثرت کا زیادتی کا معنی پایا جاتا ہے. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، وہ نہیں سنیں گے اس میں کوئی لغو بات اور نہ ہی کوئی جھوٹی بات. يسمعون سین میم عین، سمع کہتے ہیں سننے کو بھی، سماعت کو بھی، اور کانوں کو بھی، سننے کی طاقت اور قوت کو بھی سماعت کہہ دیتے ہیں. اسی طرح جو سنی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں ان کو بھی، ان پر بھی اسی سے مسموعہ کہا جاتا ہے. آڈیوز کو عربی زبان میں مسموعات کہا جاتا ہے. لغون، لغون کہتے ہیں لام غین واو، اس کا معنی ہوتا ہے پھینکنا یا ڈالنا. تو اسی سے لغ کہتے ہیں فضول بات کو جو ایسے اس کا مقام نہ ایسے پھینک دی جائے. عام بات کو بھی پہلے کہا جاتا تھا، پھر اس کے بعد ہر اس بات کو کہا جانے لگا جو کہ ناقابل اعتنا ہو اور اسی طرح وہ اس کا کرنا مناسب نہ ہو. تو لغو کا معنی ہوتا ہے ایسے ہی باتیں کرتے رہنا، منہ سے ایسے ہی کسی بات کا نکل جانا، اس کا کوئی پرپس بھی نہ ہو اور اس کا کوئی مقصد بھی نہ ہو، کوئی سینس بھی نہ ہو، کوئی فائدہ بھی نہ ہو. اسی سے لغویات کہتے ہیں بیہودہ باتوں کو، فضول اور بیہودہ باتیں. قرآن میں ہے لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تبارک وتعالیٰ تمہاری لغو قسموں پر تمہارا مؤاخذہ نہیں کریں گے. تو لغو قسمیں کون سی ہیں؟ جو ایسے ہی منہ سے نکلتی رہیں بغیر مقصد کے، بغیر پرپز و بغیر انٹینشن کے. جیسے عرب لوگ آج بھی بات بات پر واللہ واللہ کہتے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں لغو قسم. ان کو لغو کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ بغیر مقصد کے ویسے ایسے ہی منہ سے نکل جاتی ہیں. تو لغو کلام کیا ہوتا ہے؟ لغو کلام وہ ہوتا ہے جو بغیر کسی فائدے کے ہو، فضول ہو، بیہودہ ہو، اس کو لغو کہتے ہیں. اسی مادہ سے لغا نکلا ہے، اللغاتن، اللغاتو، لغاتن یا اللغاتو زبان کو کہتے ہیں، بولی کو کہتے ہیں، کیونکہ وہ بھی اسی سے نکلی ہوتی ہے زبان سے. کذاب کاف ذال با، اس کا معنی ہوتا ہے جھوٹ بول، جھوٹ جھوٹ. اور کذاب یکذب کا معنی جھوٹ بولنا، اور کذاب یکذب کا معنی جھٹلانا. تو یہاں پہ وہ نہیں سنیں گے اس میں لغون کوئی بیہودہ بات، ولا کذاب، اور نہ ہی جھٹلانا ہوگا اس میں، نہ ہی جھٹلانا سنیں گے، جھوٹ نہیں بلکہ جھٹلانا نہیں سنیں گے. جزاء من ربک عطاء حسابا، جزاء یہ بدلہ ہے، من ربک آپ کے رب کی طرف سے، عطاء ایسی عطا کی صورت میں، ایسا عطیہ، حسابا جو کہ کافی ہے، جو کہ کافی ہوگا. جزاء بدلے کو کہتے ہیں، ریوارڈ کو کہتے ہیں، مزدوری کو کہتے ہیں، کوئی چیز کرنے کے مقابلے میں جو ملتا ہے اس کو کہتے ہیں. ربک آپ کے رب کی طرف سے، عطاء عین طاء واو اس کا مادہ ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے دینا. اعطاء اور ایتا، اعطاء اور ایتا دونوں کا معنی دینا ہوتا ہے، لیکن فرق یہ ہوتا ہے کہ ایتا میں معنی پایا جاتا ہے وہ چیز دینا جس کا دینا ضروری ہو، واجبات کو ادا کرنے کے لیے ایتا کا لفظ آتا ہے زیادہ تر، اور اعطاء کا لفظ ویسے وہ چیز ادا کرنا جو واجب نہ بھی ہو. اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے اعطاء کا لفظ نہیں استعمال کیا بلکہ ایتا کا کیا، آتوا الزکاۃ، زکوٰۃ دو. تو عطیہ کہتے ہیں کسی تحفے کو جو کسی کو دیا جائے. رب السما حسابا، ہاں حسابا، ہا سین با پہلے پڑھ چکے ہیں، اس کا ایک معنی ہوتا ہے شمار کرنا اور ایک اس کا معنی ہوتا ہے کافی ہونا. یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک، اے نبی آپ کو اللہ کافی ہیں اور آپ کی اتباع کرنے والے جو مومنین ہیں ان کو بھی اللہ کافی ہیں. یہاں پہ حسب کا معنی ہے کافی، کوئی بات کرتے کرتے آپ نے کسی کو کہنا کہ بس اتنی کافی ہے، انف، تو کہتے ہیں حسب، بس کافی. تو یہاں پہ ہے حساب جو کافی ہوگا. رب السماوات والارض وما بینہما الرحمن، وہ رب ہے آسمانوں کا اور زمین کا اور جو کچھ اس کے درمیان ہے. الرحمن بے حد رحم کرنے والا ہے. لا یملکون منہ خطابا، اور نہیں قدرت رکھیں گے
اس سے بات کرنے کی کوئی بھی لوگ قدرت نہیں رکھیں گے اس سے خطاب کی یعنی بات کرنے کی۔ الرحمن راح میم، اس کا معنی ہوتا ہے رحم مادر، رحم یا رحم اس کا معنی ہوتا ہے جہاں پر آدمی کی پرورش ہوتی ہے ماں کے پیٹ میں، اس کو کہا جاتا ہے۔ رحمتن کہتے ہیں ایسا عطیہ، ایسی عطا، ایسی دین کہ جس کی وجہ سے بندے کی ظاہری اور باطنی تمام کمیاں پوری ہو جائیں۔ تو اللہ کی رحمت جو ہے یہ اللہ کی دین ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایسا عطیہ اور تحفہ ہے جو بندے کی تمام کمیوں کو پورا کر دے گا۔ اس لیے یہ کہا گیا کہ جنت میں کوئی شخص اپنے عمل کی وجہ سے نہیں جا سکے گا بلکہ اللہ کی رحمت کی وجہ سے جا سکے گا۔ لا یملکون، ملک یملک کا معنی قوت رکھنا، قادر ہونا، اختیار رکھنا، محکم ہونا، مضبوط ہونا، غلبہ وغیرہ، یہ تمام معنی اس کے پائے جاتے ہیں۔ یہاں پہ لا یملکون کا مطلب بھی یہی ہے کہ وہ قدرت نہیں رکھیں گے۔ خطاب خاطاب، الخطب کہتے ہیں بات کو، مسئلے کو، حالت کو، معاملہ وغیرہ، چھوٹا ہو یا بڑا ہو۔ یوسف علیہ السلام کو جب جیل میں سے بلایا گیا، جب انہوں نے خواب کی تعبیر بادشاہ کے خواب کی تعبیر سنائی تو بادشاہ نے بلایا تو انہوں نے انکار کر دیا۔ تو انہوں نے کہا کہ میں تب تک نہیں آؤں گا جب تک آپ ان خواتین سے پوچھ نہیں لیتے حقیقت اور سچائی کے متعلق۔ تو اس بادشاہ نے، عزیز مصر نے جب خواتین سے پوچھا تو یہ کہا قال ما خطبکن اذ راودتن یوسف عن نفسه، خطبکن کیا معاملہ ہے تمہارا۔ تو خطب کہتے ہیں بات چیت کو بھی کہتے ہیں، معاملے کو بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح الخطب خطبہ کہتے ہیں نکاح کا پیغام دینے کو، جس کو ہم منگنی کہتے ہیں نا۔ تو منگنی عربی زبان میں اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے الخطبہ، الخطبہ۔ اس کا معنی صرف یہ ہوتا ہے کہ نکاح کا پیغام دینا لڑکی والوں، نکاح کا پیغام دینا۔ مخطوبہ کہتے ہیں منگیتر کو، اگر نکاح کا پیغام دیا جائے اور وہ قبول کر لیں تو وہ بندے کی مخطوبہ ہو جاتی ہے، تو اس کو مخطوبہ کہتے ہیں۔ اور اسی طرح الخطاب کہتے ہیں بات چیت کو، جیسے یہاں پہ اللہ کے ساتھ بات چیت کرنے کی قدرت نہیں رکھیں گے۔ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، جس دن کھڑے ہوں گے، جس دن روح اور فرشتے کھڑے ہوں گے صفوں میں، لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن، وہ نہیں کلام کر سکیں گے الا من اذن له الرحمن، سوائے ان کے جن کو رحمان اجازت دیں گے، وقال صوابا، اور وہ درست بات کہے گا، اور وہ درست بات کہیں گے۔ یقوم قام یقوم قاف و میم، اس کا معنی کھڑے ہونا، اس کا معنی قائم کرنا، مضبوط کرنا، مستحکم کرنا، متوازن کرنا، چیزوں میں توازن کو پیدا کرنا، تمام اس کے معنی کیا جاتے ہیں۔ اب روح، راحا کا معنی ہوتا ہے ہوا کا چلنا، محسوس ہونا، اور چونکہ ہوا جب چلتی ہے تو اس میں وسعت اور کشادگی ہوتی ہے، اس لیے راحا سے راحت نکلا، ایسی کشادگی کو کہتے ہیں جس سے بندے کی طبیعت حشاش بشاش ہو جائے۔ تو راحت، روح، ریحان تمام اسی مادہ سے ہیں، اور یہ کہتے ہیں تسکین کو، راحت کو، سکون کو، خوشی کو، اس کو کہا جاتا ہے۔ اب روح، روح کہا جاتا ہے ایک تو جو انسان کے جسم میں ہوتی ہے اس کو، اور دوسرا روح جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی کہا گیا ہے۔ الملائکۃ، ملائکہ ملک ان کی جمع ہے، اور اصل میں یہ اس کا مادہ ہے حمزہ لام کاف، الک، الالوکا کہتے ہیں پیغام کو۔ تو ملک کا معنی ہوتا ہے پیغام پہنچانے والا، پھر اس میں کچھ چینج ہوئی، تبدیلی ہوئی، نحوی تبدیلی کی وجہ سے، صرفی تبدیلی کی وجہ سے اس کو یہ ملکن ہو گیا۔ تو اس کا معنی ہوتا ہے پیغام رسانی، پیغام دینا۔ صفا، صفا صاد فا فا، اس کا مادہ، اس کا معنی ہوتا ہے کتار بنانا اور پھیلانا، کیونکہ جس چیز کی کتار بن جاتی ہے وہ چیز بھی پھیل جاتی ہے۔ سورۃ الملک میں پڑھ چکے ہیں پرندوں کے بارے میں، اللہ نے فرمایا صافات و یقبض، اب آسمانوں میں پرندوں کو اڑتا جب دیکھتے ہیں تو وہ اپنے پروں کو یا تو پھیلائے ہوئے ہوتے ہیں یا بند کیے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ صافات کا معنی ہے پروں کو پھیلائے ہوئے، کتار بھی ہو سکتا ہے، پروں کو پھیلائے ہوئے بھی ہوتے ہیں، کتاروں میں بھی ہوتے ہیں یہ پرندے۔ تو اس کا معنی صف بنانا بھی ہوتا ہے اور پھیلانا بھی ہوتا ہے، یہاں پر صف بنانا ہے۔ لا یتکلمون، کلام نہیں کر سکیں گے۔ کاف لام میم اس کا مادہ ہے، اور اس کا معنی ہوتا ہے بات چیت کرنا ایک، اور دوسرا اس کا معنی ہوتا ہے زخم دینا۔ کہتے ہیں کہ قلم
زخم دینا اس کا اصل معنی ہے، بات چیت کرنا بعد میں اس کا معنی بنا، اس لیے کہ زبان سے بھی انسانوں کو زخم ملتے ہیں، بات چیت سے بھی زخم ملتے ہیں، تو اسی سے پھر اس کو کلام کہا جانے لگا۔ کلمہ دن کا معنی ہوتا ہے کہ ایک لفظ یا جملہ، اور کلام کا معنی ہوتا ہے پوری بات چیت، گفتگو، کنورزیشن۔ اذن کا معنی ہوتا ہے اجازت دینا، اذن کان، اذن اذن کا معنی اجازت کا ہونا، اذن اجازت کا دینا، اور استئذان کا معنی ہوتا ہے اجازت طلب کرنا۔ صواب، صاد واو با، صواب یسوب کا معنی ہوتا ہے گرنا مسلسل کثرت کے ساتھ، اسی طرح بارش کے بارے میں بھی یہی لفظ بولا جاتا ہے۔ صیب کہتے ہیں تیز بارش کو، وہ بھی اسی مادہ سے، سواد و آباس، جیسے سورۃ البقرہ کے ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں دو مثالیں دیں، ان میں سے ایک مثال یہ بھی ہے، او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق، یا تیز بارش کی مثال ہے ان کی آسمانوں سے جو ہوتی ہے۔ تو اس کا معنی ہوتا ہے کثرت سے کسی چیز کا گرنا، نیچے آنا۔ صعوب اور ثواب کہتے ہیں یہ خطا کی ضد ہے، یہ خطا کی ضد ہے، درست بات کو، صحیح بات کو ثواب کہتے ہیں۔ تو کسی چیز کا اصل میں اس کا معنی ہوتا ہے نا، ہم نے کہا نا کسی چیز کا اترنا یا گرنا، تو کسی چیز کا اترنا اپنی جگہ پر، تو گویا وہ بات جو اپنی جگہ، جو اس کی مناسب جگہ ہے، اس بات پر فٹ آ جائے، اس کو ثواب کہتے ہیں، درست بات، ثواب۔ ذلک الیوم الحق، یہی دن ہے جو حق ہے، الحق، ح قاف قاف، اس کا معنی مادہ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے چیز کا موجود ہونا، ثابت ہونا، اور اس کا ایسا ثبوت کسی چیز کا کہ جس کا کوئی انکار نہ کر سکے، سچی بات، ٹھوس دلائل، ٹھوس شواہد، ٹھوس حقیقتیں۔ فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا، سو جو چاہے وہ بنا لے اپنے رب کی طرف لوٹنے کی جگہ۔ اتخذ، شاء پہلے گزر چکا، چاہنا، ارادہ کرنا، شین یا حمزہ اس کا مادہ ہے، اتخذ حمزہ خوا دال اس کا مادہ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے پکڑنا، لینا، حاصل کرنا، گرفت کرنا وغیرہ۔ الى ربه مآبا، مآبا لوٹنے کی جگہ، یہ بھی پہلے گزر چکا، حمزہ واو با اس کا مادہ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے لوٹنا، مآبا لوٹنے کی جگہ یا ٹھکانہ۔ انا انذرناکم عذابا قریبا، بے شک ہم نے تم کو ڈرا دیا ایک قریبی عذاب سے۔ یوم ینظر المرء ما قدمت یدا، جس دن دیکھے گا آدمی جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا۔ ویقول الکافر، اور کافر کہے گا یا لیتنی کنت ترابا، اے کاش میں مٹی ہوتا۔ انذرناکم، نون ذال را اس کا مادہ ہے، اس کا معنی تھا ڈرنا اور ڈرانا۔ نذر کہتے ہیں ایسی چیز کو جو نقصان سے بچنے کے لیے، یا نقصان کے ڈر سے، جو نقصان کا ڈر ہوتا ہے اس سے بچنے کے لیے جو چیز آدمی اپنے آپ پر فرض کر لیتا ہے اس کو نظر کہتے ہیں۔ تو نظر، نظر اور انذر کا معنی ہوتا ہے ڈرنا یا ڈرانا۔ عذابا پہلے بھی گزر چکا، عذاب کو کہتے ہیں تکلیف، شدت، رکاوٹ وغیرہ کو۔ قریبا بعید کی ضد ہے، کسی چیز کا قریب ہونا وجود کے اعتبار سے یا وقت کے اعتبار سے۔ ینظر، نون ضا را، نظر، نظر کا معنی ہوتا ہے دیکھنا، نظر کا معنی ہوتا ہے غور و فکر کرنا، معائنہ کرنا، اندازہ لگانا، یہ تمام معنی اس میں پائے جاتے ہیں، سورۃ المدثر میں بھی گزر چکا۔ ثم نظر، المرء، میم را حمزہ اس کا مادہ ہے، اور اس کا معنی امرا، مرء، مرأۃ، امرأۃ، یہ مرد و خواتین کو کہا جاتا ہے، مرآۃ آئینے کو کہتے ہیں، اور مروا جس کو ہم مروت کہتے ہیں عربی زبان، اس کو مروا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں انسانیت کو اور انسان کے شرف کو۔ قدمت، قاف دال میم، اس کا معنی ہوتا ہے آگے بڑھنا، پہل کرنا، سبقت لے جانا۔ قدم، ان پاؤں کو قدم کہتے ہیں، کیونکہ وہ جب ہم چلتے ہیں تو وہ پہلے آگے بڑھتا ہے۔ قدم، یقدم کا معنی آگے کو چیز کرنا، بھیجنا آگے۔ یقول الکافر، الکافر کاف را اس کا مادہ، اس کا معنی ہوتا ہے چھپنا یا ڈھانپنا، چھپانا یا ڈھانپنا۔ تو ہر چیز جس میں چھپانے کا معنی پایا جاتا ہے اس پر کفر کا لفظ بولا جا سکتا ہے، اکثر چیزوں پر، جیسے کسان کو بھی قرآن میں کافر کہا گیا کیونکہ وہ بیج کو زمین میں چھپاتا ہے، اندھیری رات کو بھی کافر کہا جاتا ہے، دریا کو، سمندر کو بھی کافر کہا جاتا ہے، اس وجہ سے ان میں تاریکی ہوتی ہے اور چھپنے کا معنی
چھپنے کی کیفیت پائی جا رہی ہوتی ہے. یا لیتنی یہ کلمہ حسرت ہے, یا لیتا, یا لیتا اور نی کا مطلب مجھے یا میں, ہائے کاش, یعنی آدمی اپنے آپ پر جب افسوس کرے تو یا لیتا نی ہوگا, اگر یا لیتا ہو تو اس کا معنی بھی اے کاش ہی ہوتا. تو حسرت کے لیے اور افسوس کے لیے جو کلمہ کہا جاتا ہے وہ ہے ترابا. تا را با اس کا مادہ ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے مٹی, مٹی. متربا کہتے ہیں آدمی کے ٹھکانے کو, اور بلکہ متربا افلاس کو بھی کہتے ہیں, فقر کو بھی کہتے ہیں. اور اسی طرح الترائب, تریبت ان کی جمع ہے, یہ سینے کی یا پسلیوں کی ہڈیوں کو بھی کہتے ہیں. سورۃ الطارق میں یہ لفظ آیا ہے. تو ترابہ مٹی کو کہا جاتا ہے.